आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमल नावल का बाब नंबर 21, काफिर माकिर काज़िब कातिल। हिस्सा अव्वल। तुम्हें जंग में कामयाबी मिलेगी सिर्फ मक्कारी से, सो तुम खुद को रखना हवा की मानिंद तेज और जंगल की मानिंद घना, झपटना आग की लिपट की तरह और जमकर खड़े होना पहाड़ की तरह। अपने मंसूबों को पुरस्कार रखना रात की तरह, और जब चलो तो बिजली की कड़क की तरह गिरना। जब मजबूत हो तो खुद को कमजोर जाहिर करना, और जब कमजोर हो तो खुद को मजबूत जाहिर करना। दुश्मन को लड़े बगैर चित कर देना ही बेहतरीन फतह है। फतेयाब जंगजू पहले जंग को जीत लेते हैं और फिर इस जंग को शुरू करते हैं। शिकस्त खोर्दा लोग पहले जंग शुरू करते हैं और फिर उसे जीतने की कोशिश करते हैं। सारी जंगी हिकमतें अमली मुनहसिर है फरेबकारी पे। तब हमला करो जब लगे कि नहीं कर सकते, जब कुव्वते इस्तेमाल कर रहे हो तो लगे कि तुम जामिद बैठे हो। जब करीब पहुंच चुको तो खुद को दूर जाहिर करो, और जब दूर हो तो यकीन दिलाओ इसे कि तुम बहुत करीब। अगर इसकी ताकत तुमसे कहीं ज्यादा है तो इससे एराज बरतो। अगर वो गसीला है तो उसको छेड़ो। खुद को कमजोर जाहिर करो ताकि वो गुरूर में बढ़ता जाए। अगर इसकी फौजें मुत्तहिद हैं तो उनको तोड़ो। उस पे तब हमला करो जब वो तैयार न हो, और वहां से करो जहां तुम्हारे होने का इसे गुमा तक न हो। सिर्फ वो जीतेगा जंग जो जानता है कि कब है लड़ना और कब है नहीं लड़ना। सन तुजू, द आर्ट ऑफ वॉर। चंद सातों के लिए हम माह कामिल की रात में वापस जाते हैं। कर्नल खबर को बेहोश करके इसके पैसे, असले और पासपोर्ट चुरा कर सादी यूसुफ अब तेज सड़क किनारे चलता जा रहा था। बार बार एहतियात से पीछे मुड़कर देखता। सोते जागते शहर में कोई भी इसकी तरफ मुतवज्जे न था। जरा दूर जाकर इसने एक टुक टुक रिक्शा रोका और इसमें सवार हो गया। बिलर्स लेन। इसने फौरन उसे पता बताया। कोई आधे घंटे बाद वो उसे पाकिस्तानी सिफारत खाने से चंद फरलांग दूर उतारा गया। वो टुक टुक से उतरा और दूर काफी दूर नजर आती सिफारत खाने की इमारत को देखा। सफेद ऊंचे महल जैसी इमारत जिसके सामने सरसब्ज लॉन था। वो इस अजनबी मुल्क में पाकिस्तान की सरजमीन का वाहिद टुकड़ा थी जिसपे लिंकन कानून नहीं चल सकते थे। वो एक दफा इसमें दाखिल हो जाए तो लिंकन पुलिस उसे छू भी नहीं सकती थी। स्ट्रीट में लोग, ट्रैफिक, रोशनियां सब जाग रहे थे। सादी की निगाहें इमारत से हटकर सड़क पे फिसली। कोने में दरख्त के साथ एक सिया वैन पार्क थी। परले कोने में एक आदमी खड़ा मोबाइल पे बात कर रहा था। वो हाशिम का आदमी था क्या? वो सिफारत खाने जाएगा, सबको अंदाजा था। इसकी ताक में बैठे होंगे वो लोग। वो एक एक चेहरे को देखता। हर शख्स मशकूक था, डरा रहा था। इस सिफारत खाने में भी लंका ढाने के बहुत से देसी भेदी होंगे ही। सादी वापस रक्शे में जा बैठा और उसे चलने को कहा। बैग सीने से लगाया। वो सिमट कर बैठा था, मोहतात कदरे डरा हुआ। अब वो क्या करेगा? कुछ इल्म नहीं था। खबर को गिराना तो प्लान किया था मगर इससे आगे नहीं। टुक टुक ने इसे एक होटल के किनारे उतारा। वो चंद मिनट उधर खड़ा रहा। क्या उनको मालूम नहीं होगा कि वो किसी होटल जाएगा? वो मुड़ गया और स्ट्रीट में आगे चलता गया यहाँ तक कि टांगे थक गई और तनफ्फुस तेज चढ़ गया। तो वो रुका। ये एक ऐसी जगह थी जहाँ से समंदर की लहरों का शोर सुनाई देता था। समंदर जो इंसान के दिल जैसा होता है, कभी पुरसुकून कभी इस्तराब से टाटे मारता, हर पल बदलता। वो मेन रोड से उतरकर साहिल तक आ गया। साहिल का सुनसान हिस्सा पड़ा था खाली। ऊपर पूरा चांद खामोशी से बादलों के बीच नींद दराज गोया टेक लगाकर बैठा नीचे बहते समंदर को खींच रहा था। ठाटे मारता शोर, चीखती चिंगाड़ती कई फीट बुलंद होती लहरें और फिर वापस पसपा होता पानी। साहिल का ये हिस्सा सुनसान पड़ा था। वो एक तरफ आ गया जहाँ चट्टाने और पत्थर से पड़े थे। बैग उतार कर नीचे रखा और टेक लगाकर वहीं बैठ गया। ठंड भी थी, ऊपर से पूरा जिस्म नमी का शिकार होने लगा। इसने सर पत्थर से टिकाकर आंखें मूंदी, और नींद तो सूली पे भी आ ही जाती है। वो सूली से गुजर कर आया था।
सो धीरे धीरे इसका जिस्म ढीला पड़ता गया, जहन नींद में डूबता गया। इसकी आंख जाने किस आवाज से खुली थी। एकदम वो हड़बड़ा कर उठा, अपने हाथों को देखा, बैग को देखा, सब ठीक था, मगर इसने चेहरा उठाया, एक चीज गलत थी। सूरज निकल आया था, सामने अफक पे सुनहरी थाल इतना चमकीला बरसा रहा था कि सादी की आंखें चुंधिया गई। इसने फौरन चेहरा हाथों में गिरा लिया। सुबह रोशन थी और ट्रैफिक पीछे सड़क पे रवा दवा थी, रश, लोग, आवाजें। इसने हर चीज के लिए खुद को तैयार किया था, सिवाय एक के, सूरज जो इसने 8 माह से नहीं देखा था। 21 मई से 21 जनवरी, पूरे 8 माह। सादी बस आवासी से उठा, बैग उठाया और सड़क की तरफ भागा। सूरज उसकी पुष्ट पे आग बरसा रहा था, गोया पीछा कर रहा, और वो खौफजदा सा आगे भागता जा रहा था। हाथ पैर अजीब सी सनसनी का शिकार थे, सर्दी में भी पसीने आ रहे थे। वो रुका नहीं, हर तरफ रोशनी थी, तेज रोशनी, जैसे सारी दुनिया के पर्दे हट गए हों, अया हो गए हों सब। वो दौड़ता गया, सड़क किनारे गलियों में वो तेज तेज भागता गया। इस सारे में एक भी जगह नहीं नजर आई जहां वो रुक सके, जहां वो रुकने का सोचे ही। चौकन्नी मगर खौफजदा नजरों से इधर उधर देख कर चलता, वो एक जगह बिलाखिर रुक गया। ये एक पुराना कारखाना था जो बंद पड़ा था। इस खंडर को नशे लोग अपने काम के लिए इस्तेमाल करते थे। वो भागता हुआ अंदर दाखिल हुआ और आगे बढ़ता गया, यहाँ तक कि एक बिल्कुल अंदरूनी कमरे में आ रुका, जहाँ सूरज की रोशनी न पहुंचती थी। गंदा, मैला, काट कबाड़ से भरा कमरा, कुछ भी बुरा नहीं लगा इसे। बस हाँफता हुआ जल्दी से नीचे कोने में बैठ गया, बिल्कुल सुकर से मटकर खौफजदा निगाहें दरवाजे पे जमाए। खावर की पिस्तौल हाथ में रख लिए, कोई आए और वो उसे चला दे। सादी अगले कई घंटे इसी तरह बैठा रहा, जैसे अकड़ गया। पिस्तौल अब भी हाथ में थी, चेहरे पे पसीना था। हर आड़ पे वो चौककर सीधा होता, पिस्तौल तान लेता, मगर वो हवा का कोई खटका होता या नीचे बैठे नशेनियों की आवाजें। कोलंबो बिल्कुल कराची जैसा था, वही माहौल, वही आधे साफ सुथरे पोश इलाके और बाकी उसके बरअक्स। अपनी तामीर उठाते तो कोई बात भी थी, तुमने एक उम्र गंवा दी मेरी मसमारी में। सब्ज बेलों से ढके बंगले का दरवाजा खुला, अंदर उठा पटाख की आवाजें सुनाई दे रही थी। फारिस ने कार से निकलते हुए सेल फोन को कान से लगाया और आस्तीन का खून आलूद हिस्सा अंदर को मोड़ लिया। आंखें चुंधिया कर दूर सुनहरे आसमान पे जमाए वो गाड़ी से टेक लगा कर खड़ा दूसरी तरफ जाती घरती सुन रहा था। हाँ फारिस, हाशिम का मसरूफ सा लहजा सुनाई दिया। ऑफिस में हो, आ जाऊं? कान की लौ मसलते हुए इसने सादगी से पूछा। मैं कोलंबो में हूँ, कहो क्या हुआ? ओह, तुमसे काम था। खैर तुम आओ तो बात करते हैं। वो गोया फोन रखने लगा। मेरे आए बगैर मेरी एक कॉल पे भी यहाँ 100 काम हो जाते हैं, तुम बोलो। हाशिम मोहताज अंदाज में गौर से सुन रहा था। अपने स्वीट के सोफे पे बैठा, ग्रे सूट में बलूच, टांग पे टांग जमाए वो पूरी तरह तैयार था। अगर सादी यूसुफ ने उसे फोन किया हो तो तुमने एक दफा पेशकश की थी कि अगर मुझे नौकरी चाहिए तो तुम मेरे पास काम करना चाहते हो, नहीं तुम्हारा ज्यादा एहसान नहीं लेना चाहता, उखड़ा अंदाज में बोला। मगर कराची में जो तुम्हारा दोस्त है अजीज अल्ताफ, सुना है उसको सिक्योरिटी में किसी आदमी की जरूरत है। अगर तुम इससे बात कर लो तो मैं इसके पास चला जाता हूँ। तुम कराची जाना चाहते हो जॉब के लिए? हाशिम को उसके लहजे में कुछ भी गैर मामूली ना लगा था। वो आम अंदाज में बात कर रहा था। फिर और क्या करूं? अच्छा, हाशिम ने सोचने के लिए वक्फा लिया। अगर नहीं कर सकते तो मुझे बताओ, मैं तुम्हारा एहसान ना ही लूं तो बेहतर है, वो तलखी से बोला। हाशिम ने गहरी सांस ली। फारिस, अभी ऐसा कोई काम नहीं बना जो मैं ना कर सकूं, तुम समझो काम हो गया। जरा ठहरा और मुस्कुराया। मुझे खुशी हुई कि तुमने मुझे काम कहा, मुझे खुशी नहीं हुई। मजबूरी ना होती तो ना कहता, मेरी बीवी का। वो कहते कहते रुक गया। हाशिम ने अबरू उठाया। क्या इसकी सेहत का कोई मसला है? तुम बेफिक्र रहो, हमारी कंपनी इसके बिल्स पे करती रहेगी डैड की ख्वाहिश के मुताबिक। वो मेरी बीवी है हाशिम, इसके बिल्स मैं खुद पे करना चाहता हूँ। तुम इदरीस अल्ताफ से बात करो, मैं कल से ही काम पे लगने को तैयार हूँ। इसके लहजे में हाशिम कारदार ने बेचैनी महसूस की थी। वो मुतमईन हो गया था। वो लोग अपने मसलों में उलझे थे। शायद जुमर की सेहत फिर से खराब होने लगी थी, उसे अफसोस हुआ। मगर अब इसके बिल्स तो दे रहा था, वो और क्या करता। सादी ने उनको कॉल नहीं की, इसकी तशफ़ी हो गई थी। फोन रखते ही इसने इदरीस को कॉल मिलाई। लेग के बाद वो मुद्दे पे आया। फारिस गाजी मेरा कज़न है, वो तुम्हारे पास आएगा और तुम उसको रख लोगे, चाहे तुम्हें जरूरत हो या नहीं। और फिर तुम उस पे नजर रखोगे, वो क्या करता है, कहाँ जाता है, किससे मिलता है। कल की रिपोर्ट मुझे चाहिए। सख्त लहजे में वो दूसरी तरफ किसी को समझा रहा था। ऐसा नहीं कि हमको मोहब्बत नहीं मिली, हम जैसी चाहते थे वो कुर्बत
के फारिस घर के अंदर दाखिल हुआ तो मसरूफियत से हर सू बिखरी थी। नुसरत किचन से आवाज़ें दे रही थी, उन्हें लाउंज के शेल्फ जोड़ रही थी। जुमर कोने में खड़ी इस्त्री स्टैंड पे कपड़े प्रेस कर रही थी। अगेन पिछली रात वो दोनों कहाँ रहे, वो इनको मुतमईन कर चुकी थी। फारिस जरा खनकारा। बड़े अब्बा ने अपनी दवाइयों के बॉक्स से चेहरा उठाकर उसे देखा। इन्हें के पीछे से गौर से वो सामने सोफे पे आ बैठा। बारी बारी सबको देखा। जुमर ने सिर्फ उसे देखकर अब उठाई, डॉक्टर से मिला है। फारिस ने सिर को कम देकर इशारा किया, हाँ सब ठीक है। फिर किचन से आती नुसरत की तरफ मुतवज्जो हुआ। मुझे जॉब मिल गई है। सब रुककर उसे देखने लगे। नुसरत की चेहरे पर खुशी उतरी। इसके करीब आकर बैठी, अल्लाह का शुक्र है तो बहुत अच्छा हुआ। कहाँ मिली है? कराची। मुझे कल से ज्वाइन करना है। जुमर के हाथ पे इस्त्री लगी थी, सीस ने जलने वाली जगह लगों में दबा ली। नुसरत की रंगत फीकी पड़ी। उन्हें भी फौरन इसकी तरफ घूमी। आप हमें छोड़कर चले जाएंगे मामू? मामा एक अच्छी करके बोलती, वो परेशान और खफा दोनों थी। थोड़े अरसे की बात है, फिर कोशिश करूंगा इधर ही पोस्टिंग करवा लूं। फारिस इतनी दूर जाने की क्या जरूरत है? नुसरत इसके घुटने पे हाथ रख के परेशान सी कहने लगी। तो क्या हो गया नुसरत? लोग नौकरी के लिए दूसरे मुल्कों में भी जाते हैं, कोई अनोखी बात नहीं है इसमें। उसको यूं फिक्रमंद न करो, सुकून से जॉब पे जाने दो। और खबरदार, जो तुमने यहाँ रोना डाला। बड़े अब्बा ने आखिरी फिक्रा हुना को देखकर कहा था। हुनैन ने पहले फारिस को देखा जो खामोशी से गर्दन उठाए उसे देख रहा था, फिर जुमर को जो सर झुकाए बहुत सुस्त रवि से कपड़े इस्त्री कर रही थी और फिर पैर पटक कर अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। उसे यकीन था फारिस उसके पीछे आएगा, उसे मनाएगा, मगर वो नहीं आया। हुनैन अपने कमरे के दरवाजे के साथ लगी जमीन में बैठी खामोशी से सर में दिए रोने लग गई। वो इन्हें छोड़कर जा रहा है, उसे पता था। पहले अबू, फिर वारिस, फिर सादी, इनके सारे मर्द उनको छोड़कर चले जाते हैं। क्यों? आखिर क्यों? दोपहर के खाने के बाद जब जुमर अपने कमरे में दाखिल हुई, वो सामने खड़ा नजर आया। एक छोटा बैग बेड पे खुला पड़ा था और वो सर झुकाए खड़ा इसमें सामान रख रहा था। जुमर उसके सामने आ खड़ी हुई और सीने पे बाजू लपेटे उसे देखे बस देखे गई। ये अचानक से जॉब किसने लगवा कर दी? वो मशकूक थी। जहन में हारून बैग का नाम गर्दिश कर रहा था। हाशिम ने। संजीदगी से कहते उसने जिद बंद की। जुमर का मुंह खुल गया। हाशिम, तुम हाशिम के कहने पे शहर छोड़ रहे हो, हम सबको छोड़कर जा रहे हो, तुम उस पे कैसे एतबार कर सकते हो? फारिस ने आंखें उठाकर उसे देखा। हाशिम मेरा कजन है, फिर आपको की पतलियां सुकेड़ी क्यों? क्या इसके बारे में कुछ ऐसा है जो मैं नहीं जानता? जुमर ने कंधे झटके। मुझे क्या पता, मैं तो इसलिए कह रही थी कि कल तक तुम्हारा नापसंदीदा कजन आज तुम्हारा BFF कैसे बन गया। खैर तुम्हारी मर्जी, जो भी करो। वो आंखों में ढेरों कफ की लिए एक मलामती नजर उस पर डालकर मुड़ी। तभी सिंगार में इस पे रखा फारिस का मोबाइल बजने लगा। जुमर करीब खड़ी थी, गर्दन झुकाकर देखा। आबदार कॉलिंग। इसका हलक तक कड़वा हो गया। सिर्फ आबदार? तो अब तुम इसके साथ फर्स्ट नीम ट्रम्स पे हो। मुड़कर एक नजर उस पर डाली। वो खामोशी से आ गया और फोन उठाकर उसे साइलेंट करके जेब में डाल लिया। मैं चली जाती हूँ कमरे से, तुम तसल्ली से उससे बात कर लो। वो तो मैं तुम्हारे जाने के बाद वैसे भी कर लूंगा। वो इसको देखकर मुस्कुराकर बोला। जाहिर है जेल में तो ये सब तो सीख ही लिया होगा तुमने। वो जबरन मुस्कुराकर बोली थी। फारिस ने जरा सा उसकी तरफ झुककर मुस्कुराते हुए इसकी आंखों में देखा। तुम जल रही हो उससे? मैं? जुमर ने भी यकीन से उसे देखा। और प्लास्टिक की गुड़िया से जलूंगी? इसने सर झटका। जलने के लिए सामने वाला आपसे बेहतर ना हो तो कम से कम आपके मुकाबले का तो होना चाहिए। खूबसूरत तो खैर वो बहुत है, और इसकी सबसे अच्छी बात पता है क्या है? मैं इसके मजीद झुककर करीब होकर सादगी से वो बोला, इसके बालों का रंग नेचुरल सुर्ख है और वो खूबसूरत लगने के लिए मस्नूई डाई नहीं लगाती। जुमर ने बामुश्किल अपने भड़कते जज्बात पे काबू पाया था। तो तुम सारा वक्त फोन पे उससे उसके बालों का रंग डिस्कस करते हो? नहीं, और भी बहुत कुछ करता हूँ। काम की सारी बातें उसने बहुत कुछ किया है मेरे लिए। एक्चुअली मुझे वो अपनी वर्क वाइफ लगती है। इस तरह जुमर यूसुफ इस आदमी को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। इसे कर अकेला और खुद दरवाजे की तरफ बढ़ी। अच्छा सॉरी, मैं मजाक कर रहा था, बात तो सुनो। फारिस ने उसे रोकने के लिए इसका हाथ पकड़ा, मगर जुमर ने तेजी से अपना हाथ वापस खींचा। तुम ना मुझसे दूर ही रहो, वरना अगले ही पल वो मुंजमद हो गई। फारिस ने जिस हाथ से इसकी कलाई पकड़ रखी थी उसकी आस्तीन पे खून के धब्बे लगे नजर आ रहे थे। ये खून कैसा? इसने चौंक कर फारिस को देखा। वो जब मुस्कुराकर कुछ कहने लगा था, नजरें अपनी आस्तीन तक नीचे की रंगत बदली। फौरन से उसकी कलाई छोड़कर हाथ पीछे कर लिया। ये शायद कान से आ रहा था। इसने साथ ही 2 उंगलियां कान के पीछे लगाकर देखी। क्यों? इसने अचंभे से उसे देखकर, ठहरो मुझे देखने दो, अब ठीक है, शायद कोई जख्म वगैरह था। मगर वो आगे आने लगी तो वो बोला, फिक्र मत करो, आबदार एक बहुत अच्छे ENT स्पेशलिस्ट को जानती है, मैं इसे दिखा दूंगा। और वो जो फिक्रमंदी से आगे को हुई थी, इस नाम पे रुकी, माथे पे पल पड़े। हाँ, इसे ही दिखाओ। और बुरे मूड के साथ बाहर निकल गई। फारिस ने बंद दरवाजे को देखते हुए तवील सांस ली और फिर स्वेटर की आस्तीन दोबारा से मोड़ ली और बैठ के किनारे आ बैठा। सर दोनों हाथों में गिरा। इसने बंद आंखों को मसला। जुमर और हुनैन दोनों इसे बहुत अजीज थी। वो इन दोनों को हर्ट नहीं करना चाहता था, मगर हकीकत के तेज चमकते सूरज में खड़े होते वक्त
ابھی نہیں آیا تھا ان دونوں کا بس کچھ دن اور. اسٹیفنی آج مل سکتے ہو؟ چند منٹ بعد وہ فون پہ کہہ رہا تھا. احمد شفیع نے فارس کا فون رکھا اور نظر اٹھا کر سامنے نصب اسکرین کو دیکھا جن پہ ایک آفس کی مختلف فوٹیجز چل رہی تھی. احمد اس وقت کنٹرول روم میں کھڑا تھا. اس کے چہرے پہ سنجیدگی چھائی تھی. بس یک ٹک پتلی آنکھوں سے ان فوٹیجز کو دیکھ رہا تھا. ذہن میں وہ فون کال گونج رہی تھی جو چند گھنٹے پہلے سے موصول ہوئی تھی. احمد شفیع وہ عورت کہہ رہی تھی جو سفید شال میں نیو ایئر پارٹی میں اسے نظر آئی تھی اور جو چترال کی ایک بااثر سیاسی خاندان سے تعلق رکھتی تھی. آج صبح جب میرے آفس کی فوٹیجز لیک ہوئی تو میری سیکیورٹی سٹاف نے فوراً سے بھاگ دوڑ شروع کر دی کہ معلوم کریں کہ کس آئی پی ایڈریس, کس سرور, کس جگہ سے ان کو لیک کیا گیا ہے. بیک ٹریسنگ اور پتہ نہیں کس کس کام میں لگے ہیں وہ. لیکن میں نے صرف ایک بات سوچی کہ سب کا فائدہ کس کو ہوگا. اگر اس بات کا جواب ہو تو انسان کو کسی سراغ رسانی کی ضرورت نہیں رہتی. ذرا توقف کر کے وہ بولی, سانپ کو مارتے وقت اس کا سر کچلا جاتا ہے کیونکہ قدیم داستانوں میں آتا ہے کہ اس کی آنکھوں میں اپنے قاتل کی تصویر عکس بند ہو جاتی ہے. اور میری آنکھوں میں احمد شفیع تمہاری اور تمہاری مالکن کی تصویر نقش ہو گئی ہے. احمد نے ریموٹ اٹھا کر اسکرین کو آف کیا اور موبائل اور چابی اٹھاتا باہر نکل گیا. اس کا ذہن اس وقت شدید دباؤ کا شکار تھا. منتظر میرے زوال کی ہیں, میرے اپنے بھی کیا کمال کے ہیں. کولمبو کی اس پرتعیش ہوٹل کے تہخانے میں اس وقت شدید تناؤ چھایا تھا. ہاشم کاردار ٹانگ پہ ٹانگ جمائے بیٹا موبائل کے بٹن دبا رہا تھا. نیوی بلو سوٹ, اسٹریپس والی ٹائی, ڈائمنڈ کف لینس پہنے, بال جیل سے پیچھے کو جمائے وہ اپنی ساری شان و شوکت اور جاہ و جمال سے وہاں بیٹھا تھا گویا پچھلی رات اس کی قحطیوں کا نکل جانا اس کے لیے پریشانی کا باعث تھا ہی نہیں. سامنے ہاتھ باندھے کھڑے ہوئے لوگوں کی تعداد کافی زیادہ تھی. فصیح بھی پہنچ چکا تھا اور سب مسترب دکھائی دیتا تھا. ہیڈ شیف تحمل سے بتا رہا تھا کہ فراریوں نے آرڈر پہ تیار کیا کیک کیسے فریج سے غائب کیا اور یہ کہ ان کے ساتھ یقیناً اندر سے کوئی ملا ہوا تھا. ہیڈ شیف, فصیح, رئیس سب اپنی اپنی تھیوریز پیش کر رہے تھے. بار بار خاموش ہو کر ہاشم کو دیکھتے. سر فصیح سے مزید برداشت نہیں ہوا تو پکار بیٹھا. ہاشم چند منٹ مزید بٹن دباتا رہا, پھر بالآخر سر اٹھائے مسکرا کر سب کو دیکھا. سن ٹوزو قدیم چین کا ایک جرنیل اور فلسفی تھا. اس نے ایک مشہور زبانی کتاب لکھی تھی, دی آرٹ آف وار, جنگ لڑنے کا فن. موبائل میں اس پر ڈال کر مسکرا کر گویا ہوا. اس کتاب میں جب وہ بات کہتا ہے کہ جنگ کے دو طریقے ہیں, ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ, لیکن ان دونوں کا ملاپ بہترین نتائج سامنے لاتا ہے, تو ساتھ وہ مثال دیتے ہوئے لکھتا ہے کہ ووٹ کھڑا ہوا, سامنے کھڑے افراد کی کمرے اور گردنیں مزید سیدھے ہوئیں کہ میوزیکل نوٹس 5 سے زیادہ نہیں ہوتے, لیکن ان کا ملاپ لامحدود دھنیں بناتا ہے. قطار میں کھڑے افراد کے ساتھ سے گزرتا ہوا چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا وہ کہہ رہا تھا. وہ کہتا ہے کہ پرائمری کلرز 5 سے زیادہ نہیں ہوتے, نیلا, سرخ, زرد, سفید اور سیاہ, لیکن ان کا کمبینیشن لامحدود رنگ بنا سکتا ہے. سب توجہ سے اسے سنے گئے. کمرے میں غیر معمول سناٹا تھا اور وہ کہتا ہے کہ بنیادی ذائقے 5 سے زیادہ نہیں ہیں, کھٹا, تیکھا, نمکین, میٹھا اور کڑوا, مگر ان کا ملاپ لامحدود ذائقے بنا دیتا ہے. ہاشم نے رک کر گہری سانس لی. ہر چیز بہت پرفیکٹ تھی, منصوبہ بندی, اس پہ عمل پیرا ہونے کا انداز, سب شاندار تھا. میں متاثر ہوں, لیکن سر کو نفی میں ہلاتے ہوئے وہ چند قدم مزید آگے آیا. سب سانس روک کے اسے دیکھ رہے تھے, لیکن 5 ذائقوں میں سے ایک ایسا بھی ذائقہ ہے جو میری بیٹی کو پسند نہیں, نٹس کا نمکین ذائقہ. اس ہوٹل میں جب بھی یہ کیک بنایا جاتا ہے, وہ بلو بیری کیک جو سادی کل میری بیٹی کے لائے تھا, اس میں ہیڈ شیف نٹس ڈالتا ہے. لیکن پچھلے سال جب سونی نے یہ کیک چکھا تھا تو نٹس کے ذائقے پہ اس نے برا منہ بنایا تھا. اور اب میں کیا دیکھتا ہوں کہ یہ کیک جو کسی مہمان کے آرڈر پہ تیار کیا گیا تھا اور جو بظاہر سادی اور خاور نے چوری کیا تھا, اس کیک میں وہ ہیڈ شیف کے سامنے آ کھڑے ہوئے اس کی آنکھوں میں دیکھا. اس کیک میں نٹس نہیں تھے. شیف کا رنگ سفید پڑا. ادھر کمرے میں سب چوکے تھے. دوسرے لمحے فصیح اس پہ جھپٹا اور اسے نیچے گرایا. 2 گارڈز بھی اس پہ پل پڑے اور چند ہی لمحوں وہ اس کے ہاتھ پیچھے کو باندھ کر اسے قابو کر چکے تھے. وہ نفی میں سر ہلاتا کہہ رہا تھا, سر آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے, میں ہوں. ہاشم نے اس پرسکون چہرے کے ساتھ نفی میں سر ہلایا اور ایک پنجے کے بل زمین پہ بیٹھا. جانتے ہو وہ مسئلہ کیا ہے, میرے اور تمہارے جیسے لوگوں کو دوسروں کے ساتھ مخلص ہوں یا نہ ہوں, ہم اپنے کام کے ساتھ بے حد مخلص ہوتے ہیں, اس کو پرفیکشن کے آخری لیول پہ کرتے ہیں. اور ایک بہترین شیف کی انا یہ کہتی ہے کہ جس کے لیے کیک بناؤ اس کو وہ پسند آنا چاہیے. کالر سے نادیدہ گر جھاڑ کر وہ اٹھا اور بے تاثر سخت نگاہوں سے فصیح کو دیکھا. اس کی چمڑی ادھیڑ دو فصیح, یہ جو کچھ جانتا ہے اس سے اگلواؤ, زندہ یا مردہ. مجھے ان دونوں کو واپس اس جیل میں دیکھنا ہے. پھر ایک قہر آلود نظر اس شیف پر ڈالی جس کو وہ زنجیر پا کر چکے تھے اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا. پاؤں رکھتے ہیں جو مجھ پر, انہیں احساس نہیں, میں نشانات مٹاتے ہوئے تھک جاتا ہوں.
फूडली एवर आफ्टर रेस्टोरेंट में शाम हल्की फुल्की गहमा-गहमी थी। सिल्क शर्ट और डिनर जैकेट में बलबूज अहमद शफी अंदर दाखिल हुआ। शनासाई से काउंटर वाले लड़के को हाथ मिलाया और सीधा जीने पे ऊपर चढ़ता गया। इसका चेहरा संजीदा और बेतासुर था। बालाई हॉल का दरवाजा खुला तो देखा वहाँ सिर्फ फारिस गाजी खड़ा था। गिरे स्वेटर में मलबूस सीने पे बाजू लपेटे वो अहमद की तरफ पुश्त किए शीशे की दीवार से बाहर देख रहा था। अहमद ने दरवाजा बंद किया तो फारिस इसकी तरफ घुमा, फिर चेहरे पे संजीदगी के लिए तीखी नजरें उस पे जमाई। वो चंद कदम आगे बढ़ा। क्या हाल है गाजी? बुलाया और काम से था मगर न्यूज में कुछ देखा है मैंने। स्टेफनी वो तेज लहजे में बोला और लोग कह रहे हैं कि इसमें कारदार्स का हाथ है, मगर कारदार्स का दाया हाथ तो आजकल तुम हो, है ना? अहमद ने बहुत जब्त से उसे देखा। कंसल्टेंट क्लाइंट प्रिविलेज के तहत मैं इस बात का जवाब नहीं दे सकता और इस बेहुदा फिक्रे का मतलब दूसरों लफ्जों में हाँ होता है। हाँ हो या ना हो, तुम क्यों जानना चाहते हो? क्या मतलब मैं क्यों जानना चाहता हूँ? फारिस की आंखों में गुस्सा और ताज्जुब दोनों उद आए थे। मना किया था तुम्हें कारदार्स की गुलामी मत करो, वो तुमसे ऐसे ही काम करवाएंगे। एक बेकसूर औरत को रुस्वा करके क्या मिलेगा तुम्हें? क्रिमिनल बनते जा रहे हो तुम। अहमद लब बीचे खामोश रहा। वो दोनों चंद कदम दूर आमने सामने खड़े थे। अपना इस्तीफा लिखो और अपनी मालिकन के मुंह पे मार कराओ। आज ही स्टेफनी तुम ये जॉब छोड़े और मैं तुम्हारे मुंह से ना नहीं सुनूंगा। जहां तक मुझे याद है मैं तुमसे ऑर्डर नहीं लेता फारिस गाजी। इसका लहजा अजनबी और रूखा था। फारिस के अबरू मजीद तन गए। पेशानी के बलों में इजाफा हुआ। 2 कदम मजीद करीब आया। और जहाँ तक मुझे याद है मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और तुम्हें ऐसा इंसान नहीं बनने देना चाहता जिसको मैं पहचानूं भी ना। पहचानता तो मैं भी नहीं हूँ अब तुम्हें। अहमद इसकी आंखों में आंखें डाले ठंडे लहजे में बोला था। लम्हे भर को फारिस का सांस थम गया। क्या कहना चाहते हो? यही कि तुम खुद क्या हो? अहमद की आवाज बुलंद होने लगी। मैं जो कुछ कर रहा हूँ अपने सर्वाइवल के लिए कर रहा हूँ। मैं कानून तोड़ूं अपनी गर्दन आजाद रखने के लिए तो वो गलत है, लेकिन अजीम फारिस गाजी वही काम करे तो वो सही क्यों? गाजी क्या तुम वो इंसान रहे हो जो मुझे पहली दफा मिले थे तब तुम नमाजें पढ़ते थे, अब तुम एक एथिस्ट बन चुके हो। क्या ऐसा नहीं है? क्या तुमने डॉक्टर एबट के अस्पताल में आग नहीं लगाई थी? क्या वो जुर्म नहीं था? क्या तुम इंतकाम के नाम पे लोगों से झूठ नहीं बोलते? तुम धोखा नहीं देते? क्या मालूम तुमने वो तीनों कत्ल भी किए हों? तुम करो तो सब ठीक, सब जस्टिफाई। कारदार्स वही काम करें। अहमद शफी लोगों के वीडियो स्कैंडल लीक करे तो वो गलत। तुम एक ही सांस में मुझे काफिर, धोखेबाज, झूठ और कत्ल कह रहे हो। फारिस सुर्ख आंखों से गुर्राया। ये भूलो कि मेरा खानदान तब हुआ था। मैं जो भी करता हूँ उन लोगों के हाथ रोकने के लिए करता हूँ ताकि वो हमें मजीद तबाह न कर सकें। 2 गलत मिलकर एक सही नहीं बनाते फारिस गाजी। अहमद ने जोर से मेज पे हाथ मारा। वो दोनों आमने सामने चोरों के साथ खड़े थे और इतनी सर्दी में भी हॉल में शदीद गर्म सा तनाव दर आया था। इसी तरह कारदास के पास भी अपने गलत कामों की तवज्जुहात होती है। फारिस अंगारा आंखों से उसे देखे गया। ये मेरा सर्वाइवल है, ये मेरा सेल्फ डिफेंस है गाजी, और अगर तुम्हारे लिए दुरुस्त है तो गलत ये मेरे लिए भी नहीं है। अगर तुम्हें ये दोनों चीजें एक जैसी लगती हैं और तुम इन दोनों में फर्क नहीं कर सकते तो मैं तुम्हें कभी नहीं समझा सकता। तुम मुझे समझाने की कोशिश ना करो तो बेहतर है। मैं अपनी बका के लिए लड़ना सीख चुका हूँ, इसलिए मेरे मामलों से दूर रहो गाजी। एक कहर आलूद नजर उस पर डालता वो तेजी से मुड़ा और बाहर निकल गया। पीछे लंबे लंबे सांस लेकर खुद को काबू करता फारिस तन्हा खड़ा रह गया। रात हर चंद के साजिश की तरह है गहरी, सुबह होने का मगर दिल में यकीन रखना है। वो रात कोलंबो पे भी उतर आई थी। वो अभी तक नहीं सोया था। यूं ही बैठा रहा हत्ता कि रात भी आती बीत गई। शहर खामोशी में डूबता गया। तब उठा और बैग कंधे से लगाए बाहर निकला। सड़क सुनसान थी। वो चौकन्ना आगे बढ़ता गया। बार बार गर्दन मोड़ कर पीछे देखता। 10 मिनट बाद वो एक वीरान गली में आगे बढ़ता जा रहा था जब दाएं तरफ से एक बंद बेकरी का बैनर देखा। वो अंग्रेजी में लिखा था मिस्टर बेकर सादी ने इधर उधर देखा। वहाँ कोई न था। वो तेज से बेकरी के दरवाजे तक आया। इसका लॉक आम सा था मगर खोलने के लिए कोई तार, कोई पेन, कोई भी चीज दस्तयाब न थी। इसने पिस्तौल निकाला जिसके ऊपर साइलेंसर फिट था। वो लॉक की तरफ रुक करके ट्रिगर दबाया। पिस्तौल से आवाज ना आई मगर इसने जोर का झटका खाया और पूरे का पूरा हिलकर रह गया। दिल तक कांप गया मगर खैर अब दरवाजे को ठोकर मारी तो वो खुल गया। अंदर बेकरी सुनसान तारीख पड़ी थी। इस स्ट्रीट की बहुत सी दुकानों की तरह दरमियानी दर्जे की बेकरी थी। इसने लाइट जलाई तो कमरा रोशन हुआ। घूम कर काउंटर के पीछे और शोकेस के अंदर जगह केक्स, पेस्ट्रीज, ब्राउनीज,
اس سے آگے اس نے نہیں دیکھا۔ وہ 2 دن کا بھوکا تھا۔ اس نے بیگ پرے رکھا اور ایک بڑا سا کیک باہر نکالا۔ ارد گرد کسی چمچ کی تلاش میں نظر دوڑائی، کچھ خاص نظر نہ آیا تو وہ ہاتھوں سے شروع ہو گیا۔ وحشت سے دیوانہ وار وہ تیز تیز کھاتا جا رہا تھا، ساتھ بار بار دروازے کو بھی دیکھتا جا رہا تھا۔ حنین کی فینٹیسی تھی کہ کبھی وہ کسی بیکری میں بند ہو جائے اور پھر مزے مزے کی چیزیں بلا روک ٹوک کھاتی جائے۔ کسی کی خواہش کسی کے نصیب میں لکھی تھی۔ ایک دم سے کسی آہٹ کا احساس ہوا۔ وہ برق رفیع سے پیچھے کو گھما اور پستول والا ہاتھ تان لیا۔ دوسرے بازو کی آستین منہ پہ لگی کریم رگڑی۔ بیکری کے اندرونی دروازے پہ ایک آدمی شب خوابی کے لباس میں کھڑا تھا۔ اس کے پستول تاننے پہ اس نے ہاتھ اٹھا دیے۔ ریلیکس۔ وہ اسے تسلی دینے کے انداز میں کہنے لگا۔ ساتھی سرخ انگارہ آنکھیں اس پہ جمائے پستول تانے رہا۔ مجھے مت مارنا، تم کھا لو جتنا کھانا ہے، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ وہ چوکھٹ میں ہاتھ اٹھائے ہاتھ کھڑا تھا۔ ساتھی اسی طرح پستول اس پہ تانے اسے گھورتا رہا۔ اس فریج میں صبح کے پیزے رکھے ہیں، مائکرو ویو میں گرم کر لو ان کو، بچے اور ساتھ لے جاؤ، میرا دل اتنا چھوٹا نہیں، لے جاؤ۔ وہ ہاتھ اٹھائے نرمی سے کہتا۔ 2 قدم مزید آگے بڑھا۔ ساتھی نے آہستہ سے پستول والا ہاتھ نیچے کیا۔ بغیر پیسوں کے میں کچھ نہیں لوں گا۔ 1.5 دن بعد وہ پہلی دفعہ بولا تو احساس ہوا کہ بات پھٹی سی تھی۔ کوئی بات نہیں، تم جو لے جانا چاہتے ہو لے جاؤ، تم برے انسان نہیں ہو، میں دیکھ سکتا ہوں، تم صرف بھوکے ہو، وہ ہمدردی سے بولا۔ ساتھی نے اس بات میں سیلولر سوچا پا کر شوکیس میں رکھی براؤنیز کو دیکھا۔ مجھے یہ ایک ڈبے میں ڈال دو جلدی۔ بیکر ہاتھ گرا کر تیزی سے آگے آیا، ایک ڈبے کا گتا اٹھایا، اس کی اطراف کو موڑ کر اس کو چوکور ڈبے کی شکل دی، پھر ساتھی کے ساتھ آ کر کھڑا ہوا اور جیسے ہی وہ براؤنیز نکالنے کے لیے جھکا، ساتھی یوسف نے کوہنی اس کی گردن کی پشت پہ ماری اور اس سے پہلے کہ سنبھلتا وہ بیکر کی گردن کو اپنے بازو کے نرغے میں لے کر اس کی مخصوص رگ کو دباتا گیا۔ تم نے پہلا فکرہ ہی مجھ سے انگریزی میں بولا۔ سنالی کیوں نہیں بولی؟ ہاں، نیم روشن کمرے میں پہلی دفعہ مجھے دیکھتے ہی تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ میں انگریزی سمجھنے والا فورنر ہوں؟ ہاں، بیکر ہاتھ پاؤں مارتا رہا مگر منہ سے آواز تک نہ نکلی، یہاں تک کہ وہ بے ہوش ہو کر ڈہ گیا۔ سادی نے جلدی سے ٹیشو اٹھا کر اپنے کریم والے ہاتھ صاف کیے، پھر جو کر اس کی جیب تک پائی، اندر سے موبائل نکالا۔ نیا پیغام آیا ہوا تھا۔ اس نے ٹوٹی پھوٹی سنالی کے باوجود بیکر پیغام اور جوابی پیغام سمجھ لیا۔ اپنے کسی جاننے والے کو پوسٹر والے لڑکے کی اپنی بیکری میں موجودگی کی اطلاع دے رہا تھا۔ کسی احساس کے تحت ساتھی اٹھا اور بیکری کی بتیاں جلائی۔ تلاش کی ضرورت ہی نہ پڑی، کیش کاؤنٹر کے اوپر ہی اس کا پوسٹر لگا تھا۔ وہ 100% اس کی شکل نہیں تھی مگر سیاہ رنگ سے کھچا خاکا، گھنگھریلے بال، بھوری آنکھیں، گوری رنگت، اٹھی ہوئی ناک، 90% وہ سادی ہی تھا۔ اس پوسٹر پہ لکھا تھا کہ وہ تامل ٹائیگرز کا جاسوس ہے۔ تامل ٹائیگرز سری لنکا میں وہی تھے جو پاکستان میں تحریک طالبان ہے۔ فرق اتنا ہے کہ تامل ٹائیگرز 2009 میں مکمل طور پہ پسپا ہو چکے تھے اور وہ تامل تحریک کو پھر سے اٹھانے کے لیے سرگرم کارکنوں کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ اس کی گرفتاری پہ بھاری نام رکھا گیا تھا، ساتھ ایک فون نمبر بھی درج تھا۔ ڈیم ہے، سادی نے تیزی سے وہ پوسٹر پھاڑ کر اتار لیا۔ اوپر لکھی فون نمبر کے 2 ہندسے دیوار سے لگے رہ گئے۔ پوسٹر بیگ میں ڈال کر وہ تیزی سے باہر نکلا۔ ابھی تک گلی سنسان تھی۔ اسے پکڑنے آنے والوں کو ابھی پیغام کے مطابق 10 منٹ لگنے تھے۔ مین روڈ سے اس نے ٹک ٹک پکڑا اور اس میں بیٹھ گیا۔ اب وہ جھک کر بیگ کو خود سے لگا کر نہیں بیٹھا تھا، اب وہ گردن اٹھائے سنجیدہ اور ہوشیار سا بیٹھا تھا۔ راستے میں اس نے 3 رکشے بدلے۔ آدھے گھنٹے بعد وہ اس جگہ سے کافی دور ایک فلیٹ بلڈنگ کی تیسری منزل میں ایک اپارٹمنٹ کا تالا کھول کر اس کے اندر کھڑا تھا۔ پوری عمارت میں صرف یہی ایک فلیٹ یوں لگتا تھا کہ مکینوں سے خالی ہے۔ اس کی بالکنی میں رکھے پودے سوکھ رہے تھے، گویا سارا خاندان جلدی میں گھر سے گیا ہو، کوئی ناگہانی آ گئی اور ابھی تک واپس نہ آ سکا۔ اس نے مختلف الماریاں کھولی، کپڑے دیکھے، جوتے دیکھے، لاؤن میں پڑا فون بھی دیکھا مگر اس کو چھوا تک نہیں۔ پھر وہ ایک باتھ روم میں چلا گیا۔ چند منٹ بعد جب وہ باہر نکلا تو وہ بڑی میشے ویسی ہی تھی، البتہ گھنگریلے بالوں پہ گویا اس طرح پھر کر ان کو بہت چھوٹا کر چکا تھا، شاید ناخن سے بھی آدھے رہ گئے ہوں گے۔ نئی جینس شرٹ میں ملبوس اس نے باہر آ کر بوٹ پہنے اور آئینے میں خود کو دیکھا۔ اب وہ اسکیچ والے سے کافی مختلف سادی لگ رہا تھا۔ وہ رات سادی اسی فلیٹ میں رہا۔ ان کا کمپیوٹر اس نے کھول کر پاسورڈ اڑا کر انٹرنیٹ کھولا۔ اپنا کوئی میل اکاؤنٹ وہ لاگ ان کرنے کی غلطی نہیں کر سکتا تھا۔ اس نے ندرت کی فیس بک آئی ڈی کھولی، کسی زمانے میں امی کو بنا کر دی تھی، بیرون ملک رشتہ داروں کی تصاویریں دیکھنے پہ، ان پہ جھوٹی تعریفیں لکھنے اور اپنے ریسٹورانٹ کے پیج پہ لوگوں کے اچھے ریویوز پڑھ کر خوش ہونے کے لیے وہ استعمال کرتی تھی۔ پاسورڈ سادی کے پاس تھا، اس نے ڈالا اور پھر گویا ایک نئی دنیا کھل گئی۔ وہ ایک کے بعد ایک گھر والے کی آئی ڈی دیکھتا رہا۔ سب کی ٹائم لائن بھری ہوئی تھی، تصویریں، چیک ان، کون کہاں گیا، کس کی سالگرہ ہوئی، کس نے کس کو ٹیگ کیا۔ حنین اور زمر کی کھٹی مسکراتی ہوئی سیلفی کے دور ایک دوسرے کے ساتھ اتنی خوش۔ اسامہ کی تصویر، یہ اتنا بڑا، اتنا لمبا، اور پھر فارس کی پروفائل، اس میں کچھ خاص نہ تھا۔ وہ کم ہی لاگ ان کرتا تھا مگر اوپر اسامہ نے پوسٹ کی ہوئی تھی ماموں کراچی نہ جائیں، فارس نے کوئی کمنٹ نہیں کیا تھا مگر نیچے حنین اور زمر کے جوابات تھے۔ زمر کہہ رہی تھی کہ وہ
فارس کو تنگ نہ کرے، انہوں نے خفگی سے زمر کو فارس کی سائڈ نہ لینے کا کہا تھا۔ وہ بالکل چپ بیٹھا رہا، سارے حساب الٹے ہو گئے تھے، زندگیاں بدل گئی تھی، وہ بہت پیچھے رہ گیا تھا، وہ سب آگے نکل گئے تھے۔ ان کی زندگی کتنی پرسکون و صاف ستھری تھی۔ فارس جو جیل میں تہجد اور فجر پڑھا کرتا تھا، اب بھی اس کا ایمان ایسا ہی مضبوط تھا، ہر قسم کے کفر سے پاک۔ حنین اس کی بہن، جس کی پروفائل پہ فجر کی نماز سے متعلق احادیث لکھی تھی، وہ کتنی سچی سی ہنا تھی، ہر طرح کے جھوٹ سے پاک۔ زمر صاف کھری نڈر سی زمر، جو ہر فریب سے دور تھی، ہر مکر سے پاک تھی، اور وہ خود اس نے سر جھکا کر اپنے ہاتھوں کو دیکھا، وہ ایک قاتل تھا۔ اس نے مڑ کر ایک دفعہ پھر لاؤنج میں پڑے فون کو دیکھا، مگر پھر سر جھٹک کر ارادہ بدل دیا۔ وہ اپنے گھر واپس نہیں جا سکتا تھا، وہ ان کی طرح روشن، نیک اور صاف ستھرا نہیں رہا تھا۔ اس کے اندر کے اندھیرے اس کے اپنوں کی ساری روشنی نگل لیں گے۔ یوں سعدی یوسف نے رہائی کے بعد کسی کو کال نہیں کی، اسے کرنی ہی نہیں تھی۔ صبح وہ اس فلیٹ سے باہر نکلا اور کیب لے کر کولمبو فورٹ کے ٹرین اسٹیشن تک چلا گیا۔ بالکل کراچی یا لاہور جیسا اسٹیشن تھا، مگر ذرا صاف ستھرا زیادہ تھا۔ پہلے وہ اسٹال کی طرف آیا، موٹے فریم کا چشمہ خریدا اور اسے آنکھوں پہ لگایا، پھر اپنی کیپ ماتھے پہ مزید جھکا کر ٹکٹ ونڈو تک آیا۔ لائن میں تب کھڑا ہوا جب سب سے آخر میں اس نے ایک لڑکی کو کھڑے دیکھا، وہ ساتھ کھڑے لڑکے سے بات کر رہی تھی۔ او گاڈ! وہ جیب تھپتھپا کر اونچا سا بولا۔ میں اپنا سیل فون شاپ پہ چھڑایا۔ وہ دونوں مڑ کر اس کا پریشان چہرہ دیکھنے لگے۔ آپ میرے لیے کینٹی کا ٹکٹ خرید دیں گے پلیز؟ میں سیل فون لے آؤں جلدی جلدی، چند نوٹ استعمال کر وہ مڑ کر بھاگا۔ لڑکی حیران رہ گئی، لڑکے نے اسے تسلی دی کہ وہ اس کے لیے ٹکٹ لے لیں گے۔ جب اس نے دیکھا کہ ان کی باری آ چکی ہے، وہ ٹکٹ لے چکے ہیں، تب وہ واپس ان تک آیا اور بہت ہی مایوس ہو گیا کہ وہ سیل کھو چکا ہے۔ انہوں نے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اس کے بقائے پیسے اور ٹکٹ تھمائے، جنہیں لے کر وہ پھر سے وہاں سے غائب ہو گیا۔ ٹرین کی روانگی تک وہ ایک باتھ روم میں دروازہ بند کر کے کھڑا رہا، اور جیسے ہی وقت قریب آیا وہ باہر نکلا اور ٹرین میں جا سوار ہوا۔ نہ کسی نے اسے دیکھا، نہ کسی نے اسے محسوس کیا۔ وہ ایک کونے کی سیٹ پہ بیٹھ گیا، اور وہ اخبار وہ کسی مسافر نے نہیں چھوا تھا کہ ہر کوئی اپنے اسمارٹ فون کے ساتھ لگا تھا، وہ چہرے کے سامنے پھیلا لیا۔ 2 منٹ بعد ٹرین چل پڑی اور اسے کولمبو سے دور لے گئی، دور، بہت دور۔ یہ دن ہے کہ یاروں کا بھروسہ بھی نہیں ہے، وہ دن تھے کہ دشمن سے بھی نفرت نہیں ہوئی تھی۔ ہوٹل کی زیر زمین جیل میں پھنسی سعدی کے کمرے سجن میں کھڑا تھا اور اس کی چیزیں الٹ پلٹ کر دیکھ رہا تھا۔ ساتھ والے کمرے میں 3 افراد اس شیف کو باندھ کر اس کے چہرے پہ کپڑا ڈالے اس پہ بار بار گرم پانی ڈال رہے تھے، اور وہ درد سے کراتا بے ربط الفاظ بول رہا تھا۔ میری پھنسی کے ساتھ کھڑی تھی اور اس کو سعدی کی چیزوں کو معائنہ کرتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ وہ یہاں سے کچھ بھی نہیں لے کر گیا سوائے کاغذات کے جن پہ وہ کچھ لکھا کرتا تھا۔ پھنسی نے انکارا بھرا، پھر سر اٹھا کر میری کو دیکھا۔ تم اوپر چلی جاؤ، تم کردار صاحب کے ساتھ واپس جاؤ گی۔ میری کی آنکھیں نم ہو گئی، مگر میں نے ان کو مایوس کیا ہے۔ میری مخبری کی وجہ سے وہ اس کمرے تک پہنچے اور وہاں سے بھاگے، مگر تمہاری نیت صاف تھی۔ جاؤ، کردار صاحب اوپر تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ وہ بے نیازی سے بولا۔ میری آنکھوں کو پوچھتی باہر نکل گئی۔ پھنسی موبائل پہ بٹن دباتا باہر آیا اور لفٹ کی طرف بڑھتے دوسری جانب گھنٹی بجتی سنتا رہا۔ سر ایک اہم بات ہے۔ لفٹ میں داخل ہو کر وہ مدام آواز میں بولا۔ کیا ہوا پھنسی؟ ہارون مصروف لہجے میں بولے تھے۔ شیف ٹوٹ چکا ہے، سب اگل دیا ہے، لیکن زہریلی سرنج کے بارے میں وہ کچھ نہیں جانتا سر۔ وہ متعجب سا رکا۔ سعدی یوسف کے سامان میں 2 چیزیں مسنگ ہیں، ایک اس کے کاغذ، دوسرا مس آبدار کا پین۔ مس اپنی نوٹ بک اس کے پاس چھوڑ گئی تھی۔ میں وہ لینے گیا تو وہ پین یاد آیا، صرف وہی پین تھا جو سیکیورٹی پوائنٹ پہ چیک نہیں کیا گیا تھا۔ میرا خیال ہے مس آبدار نے اس میں زہر۔ آج تو تم نے میری بیٹی پہ الزام لگا دیا، آئندہ کبھی مت لگانا۔ وہ ایک دم گرج کر بولے تھے۔ وہ میرا پین تھا اور وہ سعدی نے نہیں رکھا تھا، ابھی اسے واپس لے آئی تھی۔ تمہاری یادداشت کمزور ہوتی جا رہی ہے، اپنی ناک کے نیچے ذرا سارا کھیل رچاتے شیف کو تم پکڑ نہیں سکے اور میری بیٹی پہ الزام لگاتے ہو۔ پھنسی کے ایک دم پسینے چھوٹ گئے، رنگت متغیر ہوئی۔ سوری سر، میرا یہ مطلب، مگر ہارون کے سارے خاندان کو مغلظات سے نواز کر اسے گویا ادمویا کر کے فون بند کر چکے تھے۔ وہ اس وقت اپنے آفس میں بیٹھے تھے۔ فون بند کر کے انہوں نے ریموٹ اٹھایا اور دیوار کی کھڑکی کی طرف کر کے بٹن دبایا۔ بلیک آؤٹ بلائنڈر فوراً سے کھڑکیوں پہ گرنے لگے، یہاں تک کہ ساری روشنی ختم ہو گئی اور آفس میں اندھیرا چھا گیا۔ ہارون ٹیک لگائے، تھوڑی مسلتے، چھت کو دیکھتے، کتنی دیر سوچتے رہے، پھر انہوں نے انٹرکام اٹھایا۔ آفتاب کو بلاؤ۔ آدھے گھنٹے بعد وہ اسی طرح اندھیرا کی کرسی پہ ٹیک لگائے بیٹھے تھے جب آفتاب اندر داخل ہوا۔ وہ دبلا پتلا دھڑمر شخص تھا اور اچھا سوٹ پہنے ہوئے تھا۔ ہارون نے ہاتھ کے اشارے سے اسے بیٹھنے کو کہا۔ میری بیٹی نے مجھے صبح اطلاع دی تھی کہ وہ چند دن کے لیے میرا بزنس جیٹ لے کر جا رہی ہے۔ اس نے میرے عملے کو بھی چھٹی دے دی ہے۔ مجھے معلوم ہے وہ کسی
ऐसे शख्स को अपने साथ लेकर जाना चाहती है जिसके बारे में वो मुझे नहीं बताना चाहती। आफ्ताब तवज्जो से सुन रहा था। वो अपने काबिल भरोसा लोगों को अमले में रखेगी। वो तुम पे भरोसा करती है। अगर तुम्हें काम कहती रहती है तो इस अमले में शामिल होगे तुम, और मैं आपको मालूम करके दूंगा कि वो किसको अपने साथ ले जा रही है। मैं पहले से ही जानता हूँ इसका नया दोस्त कौन है, और ये भी कि वो कोलंबो क्यों जाना चाहता है। तुम बस कोलंबो में आबी के करीब रहो और इसकी हिफाजत करोगे। उनका चेहरा अंधेरे में था और दिन के औकात के बावजूद आफ्ताब को उनका चेहरा देखने में दिक्कत महसूस हो रही थी। वो ध्यान और गौर से सुनता गया। अब सांस का एहसास भी एक बार गिरा है। खुद अपने खिलाफ ऐसी बगावत ना हुई थी। मैरी एंजी ने इस रोज यूनिफॉर्म के बजाय सादा भूरी स्कर्ट ब्लाउज के सियाह लंबी जुराबें पहनी थी। जिस वक्त वो कार से निकलकर सब्ज़दार पे खड़ी हुई, इसकी गर्दन खुद ब खुद कसरे कादार को देखने निगाहों में समोने के लिए ऊपर उठती गई। धुंध और सुर्ख शाम के ढलते मौसम में पूरी शान से खड़ा ऊंचा महल रोशनियों से जगमगा रहा था। अगली कार से हाशिम और जवाहरात निकले थे। सुनी आगे भाग गई थी। वो दोनों बातें करते कसर की तरफ बढ़ रहे थे। मैरी ने गर्दन सीधी रखी और दिली जज्बात पे काबू पाती हिम्मत मुश्तमा करके इनके पीछे चल पड़ी। रिवाज के मुताबिक खुश आमदेद कहने मुलाजिम दरवाजे पे आ खड़े हुए थे। फियोना भी उनमें से एक थी। सबसे आगे वो एतमाद से मुस्कुराकर जवाहरात का इस्तकबाल कर रही थी। दोनों माँ बेटा इसी बेनियाजी से अंदर दाखिल हुए और फियोना ने देखा कि इनके पीछे मैरी एंजी चली आ रही है। फियोना यकदम बुत बन गई, बिल्कुल मुंजमद। मैरी कदम कदम चलती करीब आई। इसके अधेड़ उम्र चेहरे पे फियोना के मुकाबले में ढेरों लकीरें और तजुर्बे के बल पड़े थे। संजीदा सी मुस्कुराहट के साथ इसने फियोना को देखा। बहरोज से कहो मेरा कमरा तैयार करे, तहकुम से कहा था। फियोना ने मुड़कर जवाहरात को देखा जो अंदर जा रही थी, और फिर बेबसी भरे ताज्जुब से वापस मैरी को। बहरोज, सारा पुराना स्टाफ अब यहाँ जॉब नहीं करता। फिर जरा एतमाद से बोली, अब यहाँ का स्टाफ बदल गया है। मैरी एनजीओ बहुत अच्छे। इस बदले हुए स्टाफ के लोगों से कहो मेरा कमरा तैयार करें, और ये भी कहो मैं सुबह मुंह अंधेरे वो उठकर तैयार हो जाए। कल मैं सारे घर के इंडोर प्लांट्स की जगहें बदलना चाहूंगी। फिर एक तारा ने नजर बरामदे पे दौड़ाई। वो उधर के सारे पौधे कहाँ गए? मैं चंद दिन के लिए क्या गई? तुम लोग तो निकम्मे हो गए हो। झपट कर बोलती वो अंदर बढ़ गई। फियोना हक्का बक्का सी साकित खड़ी रह गई। अंदर अपने कमरे की तरफ बढ़ती जवाहरात कह रही थी, मैरी मसाज के लिए सामान तैयार करो, मेरे पैर बहुत दर्द कर रहे हैं। और ऊपर सीढ़ियों के जीने चढ़ते हाशिम ने आवाज लगाई थी, मैरी ब्लैक कॉफी भेजो मेरे कमरे में फटाफट। और मैरी एनजीओ मुस्कुराकर सर को खम देती, दोनों को जवाब देती आगे बढ़ गई थी। पहले अहमद शफी और अब मैरी एनजीओ। फियोना का सारा वजूद जमीन बोस हो गया था। अपने कमरे के दरवाजे के करीब हाशिम रुका। सामने से नौशेरा चला आ रहा था। दोनों ने एक दूसरे को देखा। फिर हाशिम ने इतने तासुरात के साथ दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। इस उम्मीद थी कि शेरू माजर करके पीछे माजर करने के लिए आएगा, लेकिन चंद लम्बे बाद जिले उतरने की आवाज ने इसके दिल को धक्का सा लगाया। मगर वो बहुत मजबूत असाब का मालिक था। कोट उतारते हुए इसने दरवाजा बंद कर दिया। जिंदगी इसके लिए मामूल पे आ चुकी थी। सादी यूसुफ के भागने के बाद इसे अगला कार्ड कौन सा खेलना था, अब इसे यही सोचना था। अब तेरे करीब आके भी कुछ सोच रहा हूँ। पहले तुझे खोकर भी नदामत न हुई थी। अब तेरे करीब आके भी कुछ सोच रहा हूँ। पहले तुझे खोकर भी नदामत न हुई थी। एयरपोर्ट जाने से पहले ही घर के अंदर सबसे मिलकर खुदाफिज कहकर वो पोर्च में आकर कार में सामान रखने लगा था और जानता था कि इससे सब कोई खुश नहीं था। इसने सारा को फोन करने का सोचा, फिर रहने दिया। वो इसे इसके हाल पे छोड़ चुका था। मोबाइल निकाल कर इसने कॉल मिलाई और थोड़ी देर के लिए गेट से बाहर जाकर बात करने लगा। मैं फिर से दोहरा रहा हूँ, तुम 24 घंटे मेरे घर के बाहर रहोगे। मेरे घर को कौन आता है, यहाँ से कौन कहाँ जाता है, तुम इन पे नजर रखोगे। कादिर मेरे भांजे के करीब रहेगा। जब तक वो स्कूल में होगा वो स्कूल के बाहर खड़ा रहेगा। मैं कुछ दिन में आ जाऊंगा, लेकिन मेरे पीछे तुम लोग मेरे घर वालों की हिफाजत करोगे। और दूसरी तरफ मौजूद नजर उसे तसल्ली दे रहा था कि ऐसा ही होगा। तुमने एयरपोर्ट तक की ड्राइव खामोशी तय की। वो भी चुपचाप खिड़की के बाहर देखता रहा। सिर्फ उन्हें साथ आई थी और पीछे चुप बैठी थी। फारिस ने उससे अभी तक बात नहीं की थी। फिर अहाते के अंदर आके ढेरों मुसाफिरों के दरमियान जुमर उस जगह रुकी। यहाँ से आगे वो नहीं जा सकती। वो भी ठहर गया। कुछ देर दोनों खामोश खड़े रहे। तो तय हुआ कि तुम नहीं रुकोगे, भले कोई कितना ही रोके। सीने पे बाजू लपेटे हुए इसके मुकाबिल खड़ी उदास मुस्कुराहट के साथ पूछने लगी, किसी ने रोका ही नहीं तो कैसे रुकता? उसने मुस्कुराहट दबाई। जुमर बस यासत से उसे देखती रही। मत जाओ, आ जाऊंगा वापस। उसने नजरें चुराई। और अगर जो ना आए फारिस, वो बेबसी से दोनों हाथ उठाकर बोली थी, जैसे अपनी बात की वजाहत न कर पा रही हो।
مجھے لگتا ہے میں تمہیں کھو دوں گی. تم سب محفوظ ہو, پہلے نہیں تھے اب ہو, کیونکہ اب ہم سب اکٹھے ہیں. ارد گرد موجود لوگوں سے قطن بے نیاز ہو کر اس نے زمر کے دونوں ہاتھ تھامے. اسے پرواہ نہیں تھی کوئی دیکھ کر کیا سوچتا ہے. ہاتھ تھامنے کا مطلب صرف رومانس تو نہیں ہوتا, جیسے بھائی بہن کا یا باپ بیٹی کا ہاتھ تھام کر اسے حفاظت اور بھروسے کا احساس دلاتا ہے, ویسے ہی شوہر اور بیوی کے رشتے میں بھی اگر ہالی ووڈ کی اینک اتار کر تم دیکھو تو دوستی, اعتماد, حفاظت, مان یہ سب ہوتا ہے. اور رومانس تو ایک بہت ثانوی چیز بن کر رہ جاتا ہے. وہ اس وقت خود کو جتنا کمزور محسوس کر رہی تھی, فارس کا یوں ہاتھ تھام کر احساس دلانے سے اس کی آنکھیں جانے کیوں بھیگ گئیں. سرخ گڑیا سی جڑی ساری تلخی ہوا ہوئی. پچھلے 4.5 سال اچھے گزرے فارس. میں انسیکیور نہیں محسوس کرتی تھی خود کو. کھونے کے لیے کچھ راہ ہی نہیں تھا. مگر اب ماہ کامل کے بعد سے, اس رشتے کے بعد سے کھونے کے لیے بہت کچھ آ گیا ہے زندگی میں. پلیز جلدی واپس آ جانا. وہ دکھی دل سے کہہ رہی تھی. آج اس سے لڑنے کا بھی دل نہیں چاہ رہا تھا. تو تم مجھے مس کرو گی. وہ مسکرایا مگر وہ خوش نہیں تھا. میں تمہیں مس کیوں کروں گی. زمر نے مسکراہٹ دبائے اپنے ہاتھ اس کے ہاتھ سے نکالے. آئی ہیٹ یو. اور فارس غازی نے سر کو خم دیا. آئی لو یو ٹو. اور بیگ اٹھا کر کندھے پہ ڈال لیا. وہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہنس دی. گردن پیچھے کو پھینک کر محظوظ ہو کر پھر اسے دیکھا اور اسے ہی دیکھ رہا تھا. وہ مسکرا کر محظوظ ہو کر زبر کے دل میں ایک دم بہت سے واہمے در آئے تھے. تم ایسے ہی واپس آؤ گے نا, بدل تو نہیں جاؤ گے. نہیں. اس نے مسکرا کر تسلی دی. پھر اس کی طرف جھکا. اور میں اس کو دن میں 3-4 کے بجائے صرف 1 یا 2 کالز کیا کروں گا. ہاں کر لینا. وہ پھر ہنس دی. وہ صرف اسے ستا رہا تھا, ایسا کچھ نہیں ہے. اس نے خود کو تسلی دی اور پھر مڑ آئی. اس کو دور جاتے دیکھنا مشکل تھا, خود دور جانا زیادہ آسان تھا. حنین اس کی منتظر تھی. وہ چپ چاپ اس سے آ ملی. ماحول بوجھل سا تھا, اور پھر اسی بوجھل ماحول میں وہ دونوں گھر جانے کے بجائے ایک ریسٹورینٹ میں آ بیٹھی. حنین نے آرڈر دیا اور زمر گھنگریالی ڈٹ انگلی پہ لپیٹتی خاموشی سے سر جھکائے بیٹھی رہی. مبارک ہو, آپ کا شوہر بھاگ گیا اور میرا بھائی ابھی تک گمشدہ ہے. انہوں نے تھوڑی دیر بعد جلے کٹے انداز میں کہا. ہم دونوں ناکام عورتیں ہیں کیونکہ ہمارے سب سے عزیز مرد ہمیں چھوڑ جاتے ہیں. وہ خفگی سے بول رہی تھی. فرعون بھی تو یہی کرتا تھا. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے بار بار کہ بنی اسرائیل وہ تمہارے بیٹوں کو قتل کرتے تھے اور بیٹیوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے. بیٹیوں کو نہیں, عورتوں کو. زمر نے دھیمی آواز میں تصحیح کی مگر وہ نہیں سن رہی تھی. یہ عذاب تھا بنی اسرائیل کا, ایسی ذلت کہ کوئی آپ کے مردوں کو مار دے اور عورتوں کو چھوڑ دے. اکیلی عورتوں کو. بنی اسرائیل کی بے بسی اور لاچاری تو دیکھو, بالکل ہماری طرح. ہاں ٹھیک ہے, یہ آیت یقتلون ابناءکم ویستحیون نساءکم بنی اسرائیل کی بے بسی بیان کرتی ہے, مگر اس کے اور زاویے بھی ہیں. زمر نے نرمی سے اسے مخاطب کیا. مثلا کون سے؟ وہ سخت جلی کٹی بیٹھی تھی. فارس اس سے بات تک نہیں کر کے گیا تھا. بہت سے ہوں گے نا حنین. وہ جیسے ذکر سے اعتزاز برت رہی تھی. اتنے برس سخت دل کے ساتھ گزارے تھے, اب کیا پگھلنا. آپ بتائیں, میں سن رہی ہوں. ہنا نے لہجہ ذرا دھیما کیا. ہر آیت کے بہت سے رموز, بہت سے زاویے ہوتے ہیں. 1 منٹ زمر, میں نے ایک بات بھائی سے کبھی نہیں پوچھی. پہلے ضرورت نہیں پڑی, لیکن اب میں خود کنفیوزڈ ہو رہی ہوں کہ جیسے بھائی کی فیس بک پہ تفسیر ویڈیوز ہیں, وہ ذرا ہچکچائی. ہم جیسے عام لوگ قرآن کی تفسیر کیسے کر سکتے ہیں؟ زمر دونوں کونیاں میز پہ جمائے آگے کو ہوئی اور سنجیدگی سے اسے دیکھا. ہم جیسے عام لوگ قرآن کی تفسیر کر بھی نہیں رہے. تفسیر تو مفسر کرتے ہیں, عربی گرامر, صرف نحو وغیرہ کی باتیں, حقائق کے حوالہ جات, آیات کا شان نزول وغیرہ بتانا. تو پھر وہ جو بھائی کے فیس بک گروپ میں اس کی ویڈیوز ہیں وہ کیا ہے؟ زمر لمحے بھر کے لیے چپ ہوئی. آنکھیں نیچے جھکا کر اس نے گویا کچھ سوچا. ہونا کے ماتھے کے بل غائب ہونے لگے اور اس کی اپنی آنکھوں میں دلچسپی اتری. پھر زمر نے آنکھیں اٹھائیں. فارس کے جانے کا غم دونوں کے دل سے لمحے بھر کو نکل گیا. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی اپنے آپ کو مفسر نہیں کہا تھا. قرآن ایک علمی کتاب بھی ہے, لیکن یہ صرف علمی کتاب نہیں ہے. کیا اللہ نے قرآن میں یہ نہیں فرمایا کہ قدرے دقت سے اس نے آیت دہرائی؟ یہ نہیں تھا کہ آیت یاد نہیں تھی, بس اس کا یاد آنا اور خود کو یاد دلانا مشکل لگ رہا تھا. یعنی ہم نے نازل کی آپ پر یہ کتاب جو مبارک ہے تاکہ آپ اس میں تدبر غور و فکر کریں اور اس کے ذریعے عقل مند لوگ نصیحت پکڑیں. تو حنین, ہم لوگ قرآن کی تفسیر نہیں کر سکتے, مگر اس کی آیات کے معنی کے اندر رہ کر اس میں تدبر تو کر سکتے ہیں.
اور اس کی دعوت خود قرآن ہر انسان کو دیتا ہے۔ اللہ کے نزدیک سب برابر ہیں، کوئی پیدائشی عام یا خاص نہیں ہوتا، اور اگر ہم اس کی ایک ایک آیت کو اپنے زندگی سے ریلیٹ نہیں کریں گے تو نصیحت کیسے پکڑیں گے؟ اس سے دیکھو میں واقعی بہت نیک نہیں ہوں، اس کو پڑھتی بھی نہیں ہوں، مگر میں جو قرآن کا مقصد سمجھی ہوں وہ یہ ہے کہ ہر انسان کے لیے نصیحت ہے۔ یہ صرف تفسیر نہیں ہے یا یہ صرف علمی کتاب نہیں ہے۔ ہنین پیچھے ہو کر بیٹھی ویٹر آرڈر سرو کرنے لگا، مگر زمر ادھر متوجہ نہیں تھی۔ اچھی بات ہے، ہنا نے اپنی پلیٹ سیٹ کرتے ہوئے کہا۔ زمر لیکن اگر ہر انسان خود سے تدبر کرنے لگے تو کیا یہ صحیح ہوگا؟ کیونکہ اللہ اسی قرآن کے ذریعے لوگوں کو بھٹکاتا بھی ہے، تو پھر ہر قرآن پڑھنے والا بھٹک نہیں جاتا؟ وہ اب زیادہ روانی سے بول رہی تھی۔ لوگوں نے اس آیت کو بہت غلط استعمال کیا ہے کہ چونکہ قرآن سے بندہ بھٹک بھی سکتا ہے، اس لیے اس کو صرف گھول کر پیو اور پھر چون کر کسی اونچی جگہ پہ رکھ دو۔ دیکھو ہنا، کوئی شخص اسی راستے پہ سفر کرنے نکلے تو یا تو وہ بھٹکے گا یا منزل تک پہنچ جائے گا۔ بھٹکنے کے ڈر سے اب کوئی سفر ہی نہ کرے کیا؟ لوگ تو روز سفر کرتے ہیں، کیونکہ سب کو معلوم ہے کہ جو سائن بورڈ دیکھ کر سفر کرے گا، کامن سینس یوز کرے گا، وہ نہیں بھٹکے گا۔ میں بحث نہیں کرنا چاہ رہی زمر۔ انہوں نے مزے سے پلیٹ میں اچھی اسٹیکس نکالی، فرینچ فرائز بھرے، سوس ڈالی اور سرسری انداز میں بولی، مگر اس طرح اگر ہر شخص قرآن کی تفسیر، بروکی اور تصحیح کی قرآن میں تدبر کر کے اس کو بیان کرنا شروع کر دے، یعنی اپنی رائے پہ بیان کرنے لگ جائے، تو اپنی رائے پہ تو کوئی بھی بیان نہیں کر سکتا۔ قرآن میں ہے نہ کہ وہ جہنم والے کہیں گے ہم قیامت کو جھٹلاتے رہے، یہاں تک کیا ہم کو الیقین، اب الیقین کا مطلب موت ہے، آپ اس کا مطلب یقین کرنا نہیں لے سکتے۔ آپ کو اس آیت کے اندر رہ کر اس کے مطلب کے دائرے میں ہی رہ کر تدبر کرنا ہے اور عقل استعمال کر کے اس سے اپنے لیے سبق نکالنے۔ اس لیے اللہ کہتا ہے قرآن میں کئی نصیحت ہے عقل والوں کے لیے۔ یہی تو میں کہہ رہی ہوں زمر، اگر ہر شخص یوں تدبر کرنے لگے گا، بھلے وہ اس کی اپنی رائے نہ ہو، بھلے وہ آیت کے اندر رہ کر ہی کہے یہ سب، تب بھی کیا فتنہ نہیں کھڑا ہوگا؟ کیونکہ بہت سے لوگ غلط تدبر نہیں کرنے لگ جائیں گے اور دوسروں کو بھٹکائیں گے۔ ہنینا فرینچ فرائز سوس میں ڈپ کر کے کھاتی پوچھ رہی تھی، برے ماموں آپ کی وجہ سے کل سے کھانا نہیں کھایا، کیا مطلب کہ لوگ غلط تدبر کریں گے؟ لوگ پہلے ہی غلط تدبر کر رہے ہیں۔ اسی قرآن کی آیت کو استعمال کر کے دہشت گرد بے گناہ لوگوں کو قتل کرتے ہیں، قادیانی اسی قرآن سے اپنے مطالب نکالتے ہیں، سلمان رشدی جیسے لوگ اس قرآن کو کوٹ کر کے اپنی کتابیں لکھتے ہیں۔ مسلمانوں میں ہی لوگ دین میں کوئی جبر نہیں جیسی آیت کا معنی بدل کر اسے استعمال کرتے ہیں۔ لوگ تو ہمیشہ سے یہ کام کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ ایسے میں تو ہمیں زیادہ ضرورت ہے قرآن اور میں صحیح تدبر کرنے کی، تاکہ ہم روشنی پھیلائیں اور اس سے غلط تدبر کرنے والوں کے اندھیرے کو مٹائیں، لوگوں کو قرآن کا اصل مطلب بتائیں۔ وہی تو زمر، اگر ہم بھی تدبر کو فروغ دیں گے تو یوں لوگوں کے غلط تدبر کا رزق بڑھے گا۔ پہلے جہاں 20 لوگ قرآن کو غلط بیان کرتے تھے، اب وہاں 100 لوگ ایسے کرنے لگ جائیں گے۔ ہاں تو کرتے رہیں، اس نشانے اچکائتے کرتے رہیں۔ انہیں ان کا کانٹا پکڑے، ہاتھ فضا میں معلق ہو گیا، منہ کھل گیا، کرتے رہیں۔ زمر نے ایک ٹھنڈی سانس لی۔ ہاں کرتے رہیں، مگر اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ یہ قرآن ہے ڈیئر ہنین، اور اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے لے لیا ہے۔ جو اس میں غلط تدبر کرے گا، اس میں معنوی تحریف کرے گا، وہ خود ہی رسوا ہو کر کسی کھولے میں پڑا ہوگا۔ اللہ فرماتا ہے ہر چیز سمندر کے جھاگ کی طرح بہہ جائے گی، لیکن جو لوگوں کو نفع دیتا ہے صرف وہی رہ جائے گا۔ تو جو صحیح تدبر کرے گا اس کا کام رہ جائے گا، باقی سب سمندر کی جھاگ کی طرح بہہ جائے گا۔ کتنے عرب شعراء نے قرآن کی طرح کلام لکھنے کی کوشش کی، کہاں ہے ان کا کام؟ کہاں ہے سلمان رشدی کی کتاب؟ پتہ ہے کیا، جب امام مالک موطا لکھ رہے تھے، حدیث کی ایک مستند کتاب، تو بہت سے لوگوں نے اپنی اپنی کتب کا نام موطا رکھ کر لکھنا شروع کر دیا تھا۔ تو کسی نے امام مالک سے کہا کہ آپ اپنی کتاب کا نام بدل دیں، تو انہوں نے فرمایا جو اللہ کے لیے ہے وہ رہ جائے گا۔ آج صرف ایک موطا مارکیٹ میں ملتی ہے جو امام مالک کی ہے، باقی کہاں گئی؟ تو قرآن کی بقا کے لیے ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں دے سکتا۔ اس نے خود ہمیں دعوت دی ہے کہ ہم اس کے اندر تدبر کریں اور اس کے ساتھ لوگوں کو نصیحت کریں۔ ہم اچھی نیت سے اس کو سمجھ کر اس کا مطلب بیان کریں گے اور اس سے اپنے لیے اسباق نکالیں گے تو ہمارا کام رہ جائے گا، لیکن جہاں ہم غلط کچھ کہیں گے یا لکھیں گے تو ہم خود ہی مٹ جائیں گے۔ رائٹ۔ ہنین بھی گویا چوک سی گئی تھی، اس نیچ پہ اس نے پہلے نہیں سوچا تھا۔ زمر نے پلیٹ میں اسٹیک نکالتے ہوئے اس اعتماد سے ہنا کو مخاطب کیا، اور تم مجھ سے پوچھ رہی تھی کہ فرعون بنی اسرائیل کے بیٹوں کو مارتا تھا، عورتوں کو زندہ رہنے دیتا تھا، اور اس میں اور کس طرف اشارہ ہو سکتا ہے؟ تو اگر تم اس آیت کے الفاظ پہ غور کرو تو بیٹوں کو مارتے تھے اور عورتوں کو زندہ چھوڑتے تھے۔ کہا گیا ہے بیٹوں کے مقابلے میں بیٹیاں کہا جانا چاہیے، مگر نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا عورتیں، اب کہ اس نے بھی اپنی پلیٹ میں اسٹیک نکالی اور اسی روانی سے بولتی گئی۔ فرعون کو جب معلوم ہوا کہ ایک بنی اسرائیل لڑکا اس کے زوال کا سبب بنے گا تو اس نے پتہ کروایا کہ کس سال میں پیدا ہوگا۔
ان کے اپنے حساب تھے، 1 سال میں پیدا ہونے والے بچے وہ مرواتا تھا، اگلے سال والے چھوڑ دیتا تھا۔ جس سال ہارون علیہ السلام پیدا ہوئے اس سال بچے نہیں مارنے تھے، سو ان کو چھوڑ دیا گیا۔ مگر جس سال موسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے اس سال کے بچے قتل کیے جا رہے تھے۔ تو ہاں، ایک طرف یہ آیت بنی اسرائیل کی بے بسی اور ذلت کی طرف بھی اشارہ کرتی ہے کہ وہ ان کے بیٹوں کو مارتا تھا مگر عورتوں کو چھوڑ دیتا تھا، بیٹیوں کو نہیں، عورتوں کو، ماں بھی، بہن بھی، چاہے کوئی بھی اسرائیلی عورت ہو۔ فرعون نے اسے چھوڑ دیا اور انہی 2 عورتوں نے، موسیٰ کی والدہ اور ان کی بہن، انہی نے تدبیر کی، نہ صرف موسیٰ کی جان بچائی بلکہ ان کا فرعون کے محل میں رہنا سہل بھی بنایا۔ اگر موسیٰ کی والدہ اللہ کے حکم کو سخت نہ مانتی اور تدبیر نہ کرتی تو فرعون کا زوال کیسے ہوتا؟ سو مجھے لگتا ہے اس آیت میں فرعون کو کی غلطی کی طرف اشارہ بھی ہے۔ فرعون غلطی کرتے ہیں جب وہ کسی قوم کی عورتوں کو کمزور اور کم عقل جان کر چھوڑتے ہیں اور سارا فوکس ان کے مردوں پہ رکھتے ہیں۔ اور زمر یوسف کو لگا یہ سب کہہ کر خود اس کے دل کو سخت پتھر بنائے، خول میں دراڑیں پڑ رہی تھی۔ سنا تھا قرآن دلوں کو نرم کرتا ہے، آج لگا تھا واقعی کرتا ہے، ہلکی پھلکی سی ہو کر وہ اب کھانا شروع کرنے لگی تھی۔ بالکل عورتیں بہت کچھ کر سکتی ہیں، لیکن اگر وہ اکٹھی ہوں۔ انہوں نے مسکرا کر زمر کو دیکھا، بہت سالوں بعد آپ کے منہ سے قرآن کی باتیں سنی، اچھا لگا، کبھی آپ بھی لکھا کریں نا یہ سب۔ سعدی بھائی کے فیس بک گروپ پہ زمر کے چہرے پہ سائے لہرایا۔ جو لوگ اپنی ذاتی عبادات میں اچھے نہیں ہوتے ان کو کوئی حق حاصل نہیں ہوتا کہ وہ دین کا کام کریں۔ میں بے روح عبادت کے بعد کیسے لوگوں کے سامنے قرآن کو بیان کر سکتی ہوں؟ یہ کام سادی جیسے لوگوں کے لیے ہی صحیح ہے۔ وہ خاموشی سے سوچتی رہی، بولی نہیں ہونا۔ اب سارے غم بلائے کھانا کھا رہی تھی، کاش اس دن وہ کسی بیکری میں بند ہو جائے اور سب کچھ چٹ کر جائے۔ وہ بچپن کی معصوم خواہش آج پھر دل کو گدگدانے لگی تھی۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔